अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम आपको एक न्यू प्रोग्राम टेररिज्म इनसाइट में खुशामदीद कहते हैं। ये हमारा एक न्यू पॉडकास्ट है जिसके अंदर आज के उस सिलसिले में हमारे साथ शामिल हैं डॉक्टर मुसब, जो कि HOD ऑफ पब्लिक पॉलिसी इन रिफा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी हैं, और फिर उनके साथ ही हमारे साथ देंगे इस टॉक के अंदर काशिफ ज़हीर साहब, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक पॉलिसी से ही हैं, एंड ही इज़ अ पॉलिसी एनालिस्ट, और जो कि डिफरेंट फोरम्स के ऊपर टॉक देते रहे हैं। तो हम अपने प्रोग्राम का स्टार्ट करते हैं डॉक्टर मुसब आपसे। आप हमें बताएंगे सर कि टेररिज्म को हम कैसे डिफाइन करते हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। टेररिज्म को तो डिफ़ाइन किया गया है मुख्तलिफ जो इंटरनेशनल लीगल और पॉलिटिकल फोरम्स हैं, जिस तरह इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, जिस तरह यूनाइटेड नेशंस है, यूरोपियन यूनियन है, और UK पार्लियामेंट ने भी उसकी डिफिनीशन दी है। लेकिन ये डिफिनीशन कुछ मिलती जुलती है। अभी तक टेररिज्म की कोई, हम अगर कहें कि बाइंडिंग डिफिनीशन जो वो कहें कि यही टेररिज्म की डिफिनीशन है, तो अभी तक इस तरह की कोई डिफिनीशन नहीं दी गई। इन मुख्तलिफ, अगर मैं खुलासा करूँ इन तमाम डिफिनीशंस का, या एक एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म में आप लोगों के सामने रखूँ, तो वो ये कहते हैं कि टेररिज्म वो एक फिनोमेना है जहाँ पर या जिसमें इनोसेंट लोग टारगेट हों, जिसमें या वो स्टेट टारगेट हो या नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन कोई टारगेट हो, थ्रू ब्रूटल एक्टिविटी आप अपनी पॉलिटिकल या सोशल एम्स को ज़बरदस्ती इम्प्लीमेंट करा रहे हो किसी रियासत में, स्टेट में, किसी सोसाइटी पे, लोगों पे, और उसमें आप उनको जो इनोसेंट लोग हैं, जो आम लोग हैं, उनको आप टारगेट करो, उनको ब्रूटलिटी के मतलब एक ब्रूटल एक्टिविटीज़ करो आप उस रीजन में, तो उसको ये कहते हैं, ये बेसिकली टेररिज्म है। लेकिन इस डिफिनीशंस में काफ़ी लोगों ने इस पे काम किया है, काफ़ी लोगों ने इस पे क्रिटिसिज्म की है कि इसमें जो ये डिफिनीशन इन्होंने दी है, ये हर कोई अपनी मर्ज़ी के मुताबिक उनको जहाँ पर इस्तेमाल करना होता है, हाँ बिल्कुल, उसको मॉडिफाई कर लेते हैं। उसमें जो जिस चीज़ों की कमी है इस डिफिनीशन में, वो ये है कि सबसे पहले तो इसमें स्टेट टेररिज्म और स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म की कोई जिक्र नहीं हुआ। जिस तरह स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म की अगर हम बात करें तो बहुत मशहूर है, हॉफमैन है, और एक US के यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं, उन्होंने अपने हॉलिक, उनका नाम है, 2005 में उन्होंने एक आर्टिकल लिखा जिसमें उन्होंने स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म की बात की, और उन्होंने कहा कि अमेरिका ने नगोरो उसमें इंडोनेशिया में और निकारागुआ में और चिली में टेररिस्ट एक्टिविटी की, और निकारागुआ का तो ICJ में केस भी चला जिसमें ये चीज़ें अमेरिका पे साबित हुई कि उन्होंने फाइनेंशियल सपोर्ट दी, उन्होंने उनको असलहा दिया, और जो वहाँ की सिटिंग गवर्नमेंट थी उसको एक ग्रुप को उठाया, उसको फंड किया, और फिर उन्होंने सिटिंग गवर्नमेंट को हटाया, और 1970 से 1993 तक ये मामला चलता रहा। 20-25 साल तक वो उनको स्पॉन्सर करते रहे। इस तरह स्पॉन्सर टेररिज्म अगर हम देखें तो स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म पाकिस्तान में भी हमारे पड़ोसी भी करते हैं। स्टेट टेररिज्म होती है जिस तरह आप देखें कि इंडिया में हो रहा है, स्टेट जो एक्ट करता है इनोसेंट लोगों के खिलाफ और ज़बरदस्ती अपना विल इम्पोज करने की कोशिश करता है, तो ये भी टेररिज्म है। तो इसलिए कोई सेट बाइंडिंग डिफिनीशन नहीं है। और क्यों नहीं ये इस तरह की डिफिनीशन लाते? अगर वो इस तरह की कोई लीगल और प्रॉपर बाइंडिंग डिफिनीशन लाएंगे तो काफ़ी जो दुनिया के चौधरी हैं काफ़ी ज़्यादा, जिस तरह आप अमेरिका है या जो रीजन में इंडिया बना हुआ है, तो उन चौधरियों के इंटरेस्ट जो है ना वो उस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा मुतासिर होते हैं। मेरे ख्याल में कायद साहब मेरी बात से जो है ना इस चीज़ पे डॉक्टर साहब आपने बड़ा कैटेगोरिकली चीज़ों को एक्सप्लेन किया। इसमें टोटली एग्री कि जो फ़िलासफ़ी है टेररिज्म की, ये इसको जो डिफ़ाइन किया जाता है मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के अंदर, वो इन कंसिडरेशन विद द इंटरेस्ट ऑफ दैट पर्टिकुलर कंट्रीज़ किया जाता है। फॉर इंस्टेंस, जिस तरह अभी डॉक्टर साहब जिक्र कर रहे थे, मुख्तलिफ़ ममालिक के मफादात हैं, उन मफादात को मद्देनज़र रख के ही जो इसको डिफ़ाइन। फॉर इंस्टेंस, अभी हम डॉक्टर साहब जिस तरह इंडिया की मिसाल दे रहे थे, यहाँ पर हमारे पास अफ़गानिस्तान की बड़ी अच्छी एग्जांपल मौजूद है कि 1980s के अंदर वो जो तालिबान थे वो रेजिस्टेंस लीडर्स थे, जिन्हें वाशिंगटन हाउस में बुला के उनसे ब्रीफिंग ठहराया गया, उन्हें अशाइये दिए गए, उनकी मीटिंग्स करवाई गई, उन्हें ट्रेनिंग दी गई।
اور جب USSR ختم ہوا، رشیا بنا اس میں 1980s کے بعد، اور یہ لوگ پاور میں آ گئے. اب وہ طالبان 2001 کے بعد وہ ٹیررسٹ ڈکلیئر ہو گئے. وہی طالبان جو پہلے ریزسٹنس لیڈر تھے پھر وہ جو ہے اس کے بعد ٹیررسٹ بنے. اور ایک ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ انہی جو وہ جن کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کر دیا گیا تھا انہی کے ساتھ ایگریمنٹ ہوئے اور ان کو لیجٹمائز کر دیا گیا. سر آپ نے جو بات کی بہت اچھی، مجھے ایک واقعہ یاد آیا. میں جب اپنی PhD کا ریسرچ کر رہا تھا تو اس میں میری کچھ جو یونیورسٹی سے اور سپروائزر سے، ریسرچ کمیٹی سے کچھ اسٹرکٹ چیزیں تھی کہ آپ نے کچھ لوگوں کا انٹرویو کرنا ہے جو اس فینامنا کو بہت قریب سے جانتے ہیں سر. تو اس میں میں نے کچھ بہت اچھے فگرز کو انٹرویو کیا، جس میں رحیم اللہ یوسف زئی صاحب، اللہ تعالیٰ کو بڑی رحمت کرے، اور رستم شاہ مومن صاحب ہیں، اس میں مولانا سمیع الحق صاحب تھے. اس طرح لوگوں کو انٹرویو کیا گیا. تو انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ لوگ جو کل تک آپ جس کو مجاہدین اور اپنا پارٹنر کہتے تھے، اچانک آپ خواب دیکھتے ہیں اور صبح اٹھتے ہیں کہ یہ تو آج کے بعد اتنا مطلب سڈن یو ٹرن. تو وہ کہتے ہیں وہ تو کسی کے لیے مطلب ایکسیپٹیبل کیسے ہوگا، اور وہ ایک بندہ یقین کیسے کرے گا اس چیز پہ جس کا آپ نے پردے کا کیا حال ہوا اس پالیسیز کا. تو آپ نے بہت اچھا جو ہے نا اس پہ اپنی رائے رکھی. اور ٹیررزم وہی جو آپ نے بات کی، میرے خیال میں یہ اسٹیٹ انٹرسٹ، اسی لیے ایک بینڈنگ ڈیفینیشن بھی نہیں لاتے کہ اسٹیٹ اپنے انٹرسٹ کے اس میں جو ہے نا اس چیز کو ڈیفائن کرتا ہے. میں نے بلکہ کافی زیادہ اس چیز پہ کوشش بھی کی اور لوگوں سے رابطہ وغیرہ بھی کیا جب میں ریسرچ کر رہا تھا، لیکن ایون کوئی بھی اسٹیٹ جو ہے نا وہ اس چیز کے لیے تیار نہیں ہے. کوئی بھی اسٹیٹ ہو وہ اس کو، اس لیے آپ اگر 5 اسٹیٹس کی ٹیررزم کی ڈیفینیشن اٹھائیں نا، پاکستان کی جو اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ بنا ہے آپ اس کی ڈیفینیشن اٹھائیں گے، آپ US کی اٹھائیں، UK کی اٹھائیں، تو تمام ڈیفینیشن وہی انٹرسٹ سرو کر رہی ہوگی. جو آپ انڈیا کی اٹھائیں تو وہ وہی انٹرسٹ سرو کر رہی ہوگی جو ان کو مطلب چاہیے. شاید اس میں ڈاکٹر صاحب ایک اگر ہم اس چیز میں اضافہ کر لیں، اوبیسلی جو ڈیفینیشنز ہیں وہ بیسیکلی آ رہی ہیں، جن کو جو اس کو لیجٹمائز کر رہے ہیں وہ تو وہی ہیں جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جسے ہم کہتے ہیں، اور وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جس طرح سے چاہتی ہے اس کو ڈیفائن کر دیتی ہے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کے پرپریٹرز کون سے ہیں، کیا وہ ریلیجیس ڈریون ہے، کیا وہ ایتھنیسٹی ڈریون ہے، کیا وہ انٹرسٹ ڈریون ہے. وہ یہ 3-4 ہم اس کے پرپریٹرز کا، لیکن اگین ایک قوم کے لیے وہ ٹیررسٹ ہو سکتے ہیں، دوسری قوم کے لیے وہ فریڈم فائٹرز ہو سکتے ہیں، وہ ریزسٹنس لیڈرز. سر ایسی کیا وجہ ہے، آئی مین اگر دیکھا جائے وہ شاید آپ کی بات آ جاتی ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ اس کا پارٹ ہے، کہ ہمارے پاس اگر ہم اس کو چیک کریں تو آل اوور دا ورلڈ مسلم ہی ایک ٹیررسٹ کیوں ڈکلیئر ہوتا ہے؟ ڈاکٹر صاحب اس کا مسلم اصل میں یہ تو پہلے نہیں تھا، 9/11 کے بعد یہ جو ہے نا یہ سینیریو چینج ہوا ہے. اور میرے خیال میں اس پہ ہم آگے ڈسکشن کریں تو بہتر ہوگا، صرف اسی چیز پہ 9/11 کے بعد، کیونکہ ابھی بہت لمبی بات ہو جائے گی. لیکن جس طرح میں قائد صاحب کی بات کو سیکنڈ کروں گا، فار ایگزامپل ہم اگر دیکھیں انڈیا میں گاندھی کو اگر ہم لیں یا لال جواہر نہرو کو ہم لیں، تو انہوں نے اس وقت انگریزوں کے خلاف یا ان کے اور جو ابھی نیشنل ہیرو ہیں، بھگت سنگھ ہیں یا جو بھی ہیں، اس وقت برٹش سرکار نے ان کو ٹیررسٹ ہی مطلب ڈکلیئر کیا تھا. اور گاندھی اور ان لوگوں کو، گاندھی جی کو اور ان لوگوں کو ایز اے کرمنل وہ جو سول ڈس اوبیڈینس کا انہوں نے کیا اور ان پہ پرچے کٹے اور یہ جیل میں چلے گئے. لیکن وہی لوگ آج اس قوم کے لیے ہیرو ہیں. ہم اگر ریسنٹ اگزامپل لیں سر، آپ دیکھیں سعید علی گیلانی کو، تو کشمیر میں ان کو اگر آپ دیکھیں تو سعید علی گیلانی کو اور بھی اس طرح کافی لیڈرز کو تو ٹیررسٹ کہتے ہیں، لیکن ان کی قوم کے لیے تو وہ نیشنل ہیرو ہے. لیکن یہ ایک الگ ہی اینگل ہے، اس پہ پھر کبھی ہم انشاءاللہ بات کریں گے. تو اس کی جو ٹیررزم کی ڈیفینیشن ہے وہ ورڈز کے اندر تو آپ کسی طرح سے بھی اس کے کوائن کر سکتے ہیں، اور جس طرح ڈاکٹر صاحب ذکر بھی کر رہے تھے کہ UNO کی طرف سے ڈیفینیشن موجود ہے، دوسرے انسٹیٹیوشن کی طرف سے موجود ہے، سرٹن پیرامیٹرز موجود ہیں، لیکن سر وہ جو ڈیفینیشن ہے نا وہ اگر آپ کریٹیکلی دیکھیں وہ صرف ان کنٹریز کو، میں اسی طرف آ رہا ہوں، اس کا سرٹن پرزم ہے جس کے اندر رکھ کے وہ بنائی گئی ہے، اور فردر اس کی جو ایگزیکیوشن ہے یا اس کی وہ امپلیمنٹیشن ہے وہ اسی سرٹن پرزم سے ہی دیکھی جانی چاہیے، اور اسے اسی طرح سے ہی دیکھا جا رہا ہے. ان کے وہ بڑے جو بگ فائیوز ہیں یا جسے ہم انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا نام دیتے ہیں، وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جہاں جس طرح سے چاہے گی
وہ ٹیررسٹ وہ ڈکلیئر کر دے گی، ادروائز اس کو میرے خیال میں مزید گفتگو نیکسٹ سیشن میں. جی ناظرین، یہ ہمارے پاس اس پروگرام کی پہلی کڑی تھی. انشاءاللہ باقی پروگرام بھی ہم اسی سلسلے کے اندر کریں گے اور آپ اس کے اندر ہمیں مختلف ریزنز کے اوپر بھی بات کرتے ہوئے سنیں گے. تو انشاءاللہ اسٹے ٹیونڈ فار دا نیکسٹ ایپیسوڈ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.